बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम प्यारे नाजरीन, दुनिया की तारीख़ में ऐसे बेशुमार बादशाह और फ़िरऔन गुज़रे हैं जिनको उनकी दौलत और उनकी बादशाहत ने इस कदर मग़रूर बना दिया कि वो नौज़ बिल्लाह ख़ुद को खुदा समझने लगे। ये लोग अपनी बादशाहत और अपनी बेशुमार माल और दौलत के नशे में बदमस्त होकर अल्लाह ताला की वहदानियत को ललकारने लगे और माज़अल्लाह ख़ुद को खुदा समझने लगे। इन सब के बावजूद अल्लाह ताला ने इन लोगों को राह हक़ पे लाने के लिए बेशुमार अंबियाए कराम को मबऊस फरमाया जो इनको राह हक़ का रास्ता बताते रहे, लेकिन ये लोग अपनी अना और ज़िद पर अड़े रहे। और जब ये लोग काबिल हिदायत ना रहे तो अल्लाह ताला ने इन लोगों को सारी दुनिया के लोगों के लिए इबरत का निशान बना दिया और इन लोगों को तबाह व बर्बाद कर दिया और इन लोगों का नाम सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया। अल्लाह ताला ने इन झूठे खुदाई के दावेदारों को ऐसी इबरतनाक मौत दी कि आज भी लोग इनसे इबरत हासिल करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन बदबख्तों में एक नाम शद्दाद का भी है जिसने अल्लाह ताला की वहदानियत को ललकारा और माज़अल्लाह ख़ुद को खुदा समझने लगा। प्यारे दोस्तों, शद्दाद कौन था और किस तरह इसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और किस तरह इसने अपने लिए इस दुनिया में जन्नत तैयार की और इसकी बनाई जाने वाली जन्नत कितने सालों में तैयार हुई। फिर किस तरह अल्लाह ताला ने इस बदबख्त को इबरत का निशान बनाया और इस बदबख्त का अंजाम क्या हुआ और फिर किस तरह मलकुल मौत ने दर्दनाक तरीके से इसकी रूह को कब्ज़ किया। इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस इस्लामी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्यारे नाजरीन, शद्दाद का ताल्लुक़ उस कौम से था जो दुनिया की ताकतवर तरीन कौम थी, जिनको कौम आद कहा जाता है, जिनके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है कि इनके जैसी कौम अल्लाह ताला ने ना इनसे पहले पैदा की और ना इनके बाद किसी कौम को पैदा किया। कौम आद अहकाफ में आबाद थी। अहकाफ ऐसी जगह थी जहाँ रेत के बुलंद व बाला टीले थे और अहकाफ का ये इलाका यमन और ओमान के दरमियान बिखरा हुआ था। इस इलाके में तकरीबन 8,500 साल पहले कौम आद आबाद थी। अल्लाह ताला ने इस कौम को दुनिया की ताकतवर तरीन कौम बनाया था और इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने इस कौम को सरसब्ज़ व शादाब खेत अता किए थे। इस कौम के पास बेशुमार जानवर थे और पीने के लिए मीठा पानी था और इसके साथ साथ अल्लाह ने इस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाजा था। चुनाचे इन बेशुमार नेमतों की फरावानी की वजह से ये कौम बागी हो गई और अल्लाह ताला की नाफरमानी करने लगी। इन लोगों की तरफ अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से इन लोगों में तबलीग का काम करने लगे और इन लोगों को अल्लाह ताला की वहदानियत की तरफ बुलाने लगे। लेकिन ये कौम अपने कुफ्र व शिर्क से बाज ना आई और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगी। शद्दाद जो इसी कौम की नस्ल में से था और इस कौम का बादशाह था और ये दो भाई थे। रिवायात में आता है कि एक का नाम शदीद था और एक का नाम शद्दाद था। शदीद पहले बादशाह बना और वो फौत हो गया। उसके फौत हो जाने के बाद शद्दाद ने हुकूमत संभाली और इस तरह ये दुनिया की ताकतवर तरीन कौम का बादशाह बन गया। शद्दाद एक वसीओ अरी सल्तनत का हाकिम था और इसकी ये बादशाहत यमन से लेकर इराक तक और बाज़ रिवायात में आता है कि ईरान तक फैली हुई थी। शद्दाद ने अपने ताकत के दम पर बड़े बड़े बादशाहों को ज़ेर किया। शद्दाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं अल्लाह ताला पर ईमान ले आऊँ तो मुझे क्या हासिल होगा। इस पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम पर जन्नत हलाल हो जाएगी। जन्नत का नाम सुनते ही शद्दाद ने पूछा, ये जन्नत क्या है। इस पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शद्दाद को जन्नत का नक्शा बताया और जन्नत में नेमतों के बारे में बताया।
جنت کے بارے میں سنتے ہی شداد مسکرایا اور کہنے لگا، یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں خود بھی تیار کر سکتا ہوں۔ حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو بہت سمجھایا، لیکن شداد اپنے کفر و شرک سے باز نہ آیا۔ چنانچہ شداد نے اپنے سلطنت میں بڑے بڑے کاریگروں کو اکٹھا کیا اور اکاف میں ارم کے مقام پر 20 کوس لمبی اور چوڑی جنت بنانے کا کام شروع کیا۔ چنانچہ شداد کی تیار ہونے والی جنت میں سونے اور چاندی کی اینٹیں لگائی گئیں اور اس میں دیگر ہیرے جواہرات بھی لٹکا دیے گئے۔ اس بدبخت نے اپنی تیار ہونے والی جنت میں شہد، دودھ اور پانی کی نہریں بھی رواں کر دیں اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا بھر کے خوبصورت پھل، پھول اور درخت بھی اپنی جنت کے اندر لگوا دیے اور اپنی تیار ہونے والی جنت میں دیگر ہیرے جواہرات بھی لگا دیے۔ شداد کی قوم پتھروں کو تراش کر اپنے لیے محلات تیار کرتی تھی اور شداد کے دور میں یہ فن عروج پر تھا۔ چنانچہ ریت کے ان ٹیلوں پر بڑے بڑے پتھروں کو تراش کر ستون کھڑے کر دیے گئے اور ان ستونوں پر بڑی بڑی سونے اور چاندی کی عمارتیں بنا دی گئیں۔ شداد نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی تیار ہونے والی جنت میں اس وقت تک قدم نہیں رکھے گا جب تک وہ مکمل تیار نہیں ہو جاتی۔ شداد اپنے محل میں اپنی تیار ہونے والی جنت کا بے صبری سے انتظار کرنے لگا۔ شداد کی بنائی جانے والی جنت تقریباً 12 سال کے اندر تیار ہوئی اور جب یہ جنت مکمل طور پر تیار ہو گئی اور اس میں طرح طرح کی خوبصورت ہیرے جواہرات اور دیگر اشیاء لگا دی گئیں اور اس جنت کے مکمل ہونے کی خبر شداد تک پہنچائی گئی تو شداد بہت خوش ہوا اور وہ اپنی تیار ہونے والی جنت کو دیکھنے کے لیے اپنی فوج کے ہمراہ اپنے محل سے نکل پڑا۔ اور جب شداد اپنے محل سے جنت کے دروازے کے قریب پہنچا تو اس نے وہاں ایک ایسے شخص کو کھڑا ہوا دیکھا جس کو دیکھتے ہی شداد کے ہوش اڑ گئے۔ شداد اس شخص کو دیکھتے ہی پہچان گیا اور اپنے حواریوں سے کہنے لگا، یہ شخص مجھے اپنی جنت میں داخل نہیں ہونے دے گا۔ اس پر حواریوں نے اس سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور یہ آپ کو اپنی بنائی جانے والی جنت میں داخل کیوں نہیں ہونے دے گا؟ شداد نے اپنے حواریوں سے کہا کہ یہ ملک الموت ہے اور یہ میری روح کو قبض کرنے آیا ہے۔ اس وقت شداد ملک الموت کے سامنے بہت گڑ گڑایا اور رویا اور کہنے لگا کہ اسے بس اپنی جنت کو دیکھنے تک کی مہلت دی جائے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل فرشتے نے اس سے کہا کہ وہ اللہ کے حکم سے یہاں آیا ہے اور اللہ کا حکم ہے کہ اسے اپنی جنت میں ہرگز پاؤں نہ رکھنے دو۔ شداد ملک الموت کے سامنے بہت رویا اور گڑ گڑایا، لیکن ملک الموت نے اللہ کے حکم سے شداد کی روح کو قبض کیا۔ چنانچہ شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار پھونک ماری اور شداد کی تیار ہونے والی جنت زمین کے اندر دھس گئی۔ شداد کی اس موت کے بعد بھی قوم عاد اپنی حرکتوں سے باز نہ آئی۔ چنانچہ حضرت ہود علیہ السلام نے اس قوم کو بہت سمجھایا اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلایا، لیکن یہ قوم اپنے کفر و شرک سے باز نہ آئی۔ حالانکہ شداد کا انجام ان سب کے سامنے تھا، کیونکہ انسان کی عقل پر جب غرور و تکبر کی پٹی چڑھی ہو تو اسے کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا حال بتا بتا کر بار بار سمجھانے کی کوشش کی، لیکن یہ قوم اپنی نافرمانی اور کفر و شرک سے باز نہ آئی۔ اور جب حضرت ہود علیہ السلام اس قوم سے مایوس ہو گئے اور جب یہ قوم قابل ہدایت نہ رہی تو حضرت ہود علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ چنانچہ ان کے وہاں سے چلے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوم عاد پر ایک غضبناک آندھی مسلط کر دی اور یہ طوفان اور آندھیاں اللہ تعالیٰ کے حکم سے 7 راتیں اور 8 دن تک وہاں چلتے رہے۔ اس قوم کو اپنے بڑے بڑے ستونوں اور عمارتوں سمیت زمین کے اندر غرق کر دیا گیا اور ان کو ایک دردناک طریقے سے موت دی گئی۔ اور اللہ تعالیٰ کا اس قوم پر ایسا دردناک عذاب آیا کہ اس قوم کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ جہاں پر بڑے بڑے محلات تھے وہ تمام وادی ریت کے ایک صحرا کے اندر تبدیل ہو گئی۔ قوم عاد کے اس علاقے کو اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر اس طرح غرق کر دیا کہ وہاں پر صرف اور صرف ریت کے ٹیلے باقی رہے اور کسی چیز کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کو دنیا جہاں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔
اور ان لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو غرور و تکبر سے بچائے اور عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔